Hocayanlar, Amin. Kurşi deve hatta ne der deve daha deve ruhu deve rima deve ya Allah. Amin. Ya Allah unke chote kamayo mein barkat de aale se ala kisi ki muhtaat na kare ya Allah. Amin. Gair se roji de ya Allah, gair se madad kare ya Allah, gair se nigaat kare ya Allah. Amin. Tere bande aksar gunahgar hain, unke sare gunahon ko tu afu kare ya Allah. Amin. Unke tak ka darwaza khula kare ya Allah. Amin. Har aafat se tu bacha, مشکلوں کو دور کر یا اللہ. یہ 15 صدی کی آفتوں سے تو بچا یا اللہ. ان کے تجارتوں میں برکت دے یا اللہ. آمین. ان کے تجارتوں میں برکت دے یا اللہ. آمین. ان کے کمائیوں میں برکت دے یا اللہ. آمین. اعلی سے اعلیٰ کر یا اللہ. آمین. محتاط نہ کر یا اللہ. آمین. تو غیب سے روزی دے یا اللہ, غیب سے مدد کر یا اللہ, غیب سے امداد کر یا اللہ. تیرے بندے ہی یا اللہ. یا اللہ تیرے بندوں کو رحمت اور شفقت کی نظر کر یا اللہ. آمین. کر یا اللہ, رحم کی نظر کر یا اللہ. یا اللہ, یا اللہ, ان کے اولادوں کو نیک توفیق, نیک ہدایت عطا کر, برے کاموں سے تو بچا یا اللہ. آمین. ان کو علم کی ترقی دے یا اللہ, ان کو عزت میں ترقی دے یا اللہ. آمین. ان کے کمائیوں میں برکت دے یا اللہ. مالے سے اعلیٰ کر یا اللہ. آمین. ہر بیماریوں کو شفا کر تندرستی رکھ یا اللہ. آمین. یا اللہ, یا اللہ, یا اللہ, یا اللہ, یا رحمان رحیم, ان کی عمر دراز دے یا اللہ. آمین. ان کے کمائیوں میں برکت دے یا اللہ. تیرے پانی کی زیارت نصیب کرا یا اللہ. تیرے حبیب کے روزے کی زیارت نصیب کرا یا اللہ. آمین. یا اللہ, تیرے بندوں پر رحمت اور شفقت کی نظر کر کر. آمین. آمین. نظر کر الہی یا اللہ. آمین. دو کر مستان اولیاء اللہ کے روزے مبارک کی نظر و کرم سے کرم.